میت کے لیے قبر کی حشر کی منازل کے لیے آسانیاں پیدا فرما دی. یا اللہ ان کے صدقے سے مرحوم کے درجات میں بلندی عطا فرما دی. ان کی قبر کو روضۃ من ریاض الجنہ فرما دینا. ہماری دعاؤں کو ان کے حق میں قبول و منظور فرما دینا. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مرحوم بابا جی جو آج ہمیں دار مفارقت دے کر دار بقا کی طرف جا رہے ہیں، بتقاضا انسانی بتقاضا بشری کسی بھائی بزرگ دوست کی دنیا میں دل آزاری ہوئی ہو تو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ان کو معاف فرمائے، تاکہ اللہ پاک ان کے آنے والی جو منازل ہیں ان کے در آسانیاں پیدا فرمائے. روشن فرمانا، نظرین کے سوالوں کے جواب آسان فرمانا، چہرہ حبیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچان نصیب فرمانا، قدمین شریفین میں جگہ نصیب فرمانا، آقا جی علیہ الصلوۃ والسلام کو مدثر والی چادر مزمل والی کملی کا سایہ نصیب فرما. آمین. اللہ بخش فرما کر مقام العلیین میں پیدا فرما. بھائی کہ ان کو صبر اس پہ اجر عظیم نصیب فرما. آمین. ہم سب کو موت کی یاد اور تیاری کی توفیق عطا فرما. تمام اہل قبر Yeah, I guess I'm falling.